السلام علیکم، آج میں آیا ہوں سوات مرغزار. یہاں لوگ آتے ہیں سفید محل دیکھنے کے لیے. چلو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. ہم نے اپنے سفر کا آغاز مینگورا سے شروع کیا. یہ مرغزار روڈ ہے. یہاں پہ دو روڈ آتے ہیں، ایک اسلام پور اور دوسرا مرغزار. مرضی ہے آپ کی، آپ کو کہاں جانا ہے. یہاں چنار کے بھی ہے، اگر سر میں درد ہے تو چائے پی لیں، ورنہ مرضی ہے آپ کی. یہ مرغزار بازار ہے اور یہاں پہ ہینڈ میڈ بیگس، کپڑے سب کچھ ملتے ہیں. چلو تھوڑی سی تاریخ ہی بتا دوں. میانگل عبدل ودود بادشاہ صاحب نے سفید محل کی تعمیر 1941 میں مکمل کروائی تھی. اس محل کے لیے سنگ مرمر انڈیا راجستھان سے منگوایا تھا اور یہ وہی ماربل ہے جو تاج محل میں استعمال ہوا تھا. سفید محل کو پہلی موتی محل کہا جاتا تھا.
یہاں پہ ایک پرانا مسجد بھی ہے، ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے، اور اس کے پنکھے آپ دیکھ سکتے ہیں بہت یونیک سا ہے۔ Thank you.